السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلام کے عرب میں آنے سے قبل عرب کے حالات بہت برے تھے، چاہے وہ اخلاقی طور پر ہوں یا عباداتی طور پر ہوں یا سماجی طور پر ہوں۔ بہت ساری ایسی بد اخلاقیاں اور تہذیب سے گری ہوئی چیزیں ان کے اندر موجود تھیں۔ ان میں سے ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں آج کہ اہل عرب میں شادی بیاہ کے جو مروج طریقے تھے وہ کیا تھے۔ پھر شریف قبائل میں تو شادی بیاہ کا یہی طریقہ تھا جس کو اسلام نے بھی جائز قرار دیا کہ لڑکے کے ورثاء لڑکی کے والدین کے پاس جاتے اور ان سے رشتہ درخواست کرتے، اور اگر وہ ان کی اس درخواست کو قبول کرتے تو لڑکے کے رشتہ دار جو ہے وہ ان کے بہت ممنون ہوتے، شکر گزار ہوتے۔ لڑکی کا مہر مقرر کیا جاتا، مجلس نکاح منعقد ہوتی، اور لڑکی کے والدین نیک تمناؤں کے ساتھ اپنی لڑکی کو رخصت کرتے۔ تو شریف خاندانوں کا تو یہ طریقہ تھا، لیکن اس نکاح کے علاوہ رشتہ زوجیت کے انعقاد کے اور بھی بہت سارے طریقے عرب میں رائج تھے، جن کے متعلق سے پتہ چلتا ہے کہ کفر و شرک کی آلودگیوں نے ان کے جذبہ غیرت و حمیت کا کس طرح گلا گھونٹ ڈالا۔ اور وہ لوگ کیوں کر ایسی رسموں کو کھلے دل سے برداشت کرتے تھے، نہ ان کا ضمیر ان کو ملامت کرتا تھا۔ بے غیرت تھے، بے غیرت۔ آپ کو سات طریقے بتاتا ہوں جو ان کے ہاں رائج تھے، سات۔ اس شریفانہ طریقے کے علاوہ سات اور طریقے رائج تھے۔ ایک طریقہ تو ان کے پاس یہ تھا کہ منکوہا عورت، یعنی وہ عورت جس کا نکاح ہو گیا ہو، جب وہ ایام حیض سے فارغ ہو جاتی، جب اس کے پیریڈز کا جو وقت ہے وہ ختم ہو جاتا، تو اس کا خاوند، یہ شوہر خود کر رہا ہے یہ غلط کام، اس کا شوہر جو ہے وہ کسی بہت ہی بہادر آدمی یا بہت سخی آدمی، بڑے مشہور آدمی کو اس عورت کی طرف بھیجتا اور اس مرد کو اجازت دیتا کہ تو میری بیوی کے ساتھ ہم بستری کر، اور مقصد یہ ہوتا کہ اس نامور آدمی کے نطفے سے میری بیوی کے پیٹ میں جو بچہ پیدا ہوگا وہ بھی نامور ہوگا اور اس کو ایک نامور بیٹے کا باپ بننے کا اعزاز حاصل ہو جائے گا۔ یعنی اتنی گھٹیا حرکت وہ کرتے تھے۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کا کتنا کرم ہے نا، اس نے ہمیں مسلمان بنایا۔ اچھا، ایک اور طریقہ ان کے ہاں یہ تھا کہ آٹھ نو آدمی ایک عورت کے پاس اکٹھے ہوتے اور اس کی رضا سے اس کے ساتھ ایک ایک کر کے مقاربت کرتے، اس کے ساتھ صحبت کرتے، یہاں تک کہ اس کو حمل ٹھہر جاتا۔ تو جب بچہ پیدا ہوتا تو چند دنوں کے بعد ان آٹھ نو آدمیوں کو وہ بلاتی، ان میں سے کسی کی مجال نہ ہوتی کہ وہ آنے سے انکار کرے۔ جب وہ اس کے پاس اکٹھے ہو جاتے تو وہ کہتی کہ جو کچھ تم نے کیا اسے تم جانتے ہو، اس کام سے میرے ہاں بچہ پیدا ہوا ہے۔ پھر ان میں سے جس کا نام چاہتی لے کر کہتی کہ یہ تیرا بچہ ہے، اور اس آدمی کو مجال نہ ہوتی کہ وہ انکار کرے۔ اس بچے کو اس آدمی کی نسل سے بالکل ملا دیا جاتا، یہ اس وقت تک ہوتا جب پیدا ہونے والا بیٹا ہوتا۔ اچھا، اور اگر بیٹی ہوتی تو پھر وہ نہ بلاتی ان کو، نہ کسی کی طرف اس کی نسبت کرتی، کیونکہ اسے پتا تھا کہ عرب میں بچیوں کو پسند نہیں کیا جاتا، اور بعض اپنی جائز بچیوں کو زندہ درگور کرنے سے باز نہیں آتی تھی کہ اپنی بچیوں کو خود گڑے کھدوا کے زندہ جو ہے ان کو دفنا دیتی تھی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی ایسے معاشرے میں ایک ناجائز بچی کا بوجھ اٹھانے کے لیے کون تیار ہوگا، اس لیے وہ خاموش رہتی۔ اللہ معاف کرے، اللہ کا کتنا احسان ہے نا کہ اس نے ہمیں مسلمان پیدا کیا ہے۔ اچھا، ایک اور طریقہ ان کے ہاں رائج تھا، وہ یہ تھا کہ بدکار عورتیں اپنے گھروں کے اوپر جھنڈے لہراتی، ہر شخص کے لیے دن رات ان کے دروازے کھلے رہتے اور بدکاری کا کاروبار چلتا رہتا۔ اگر کوئی بچہ پیدا ہوتے تو پھر وہ کیا کرتی کہ اس زمانے میں قیافہ شناس ہوتے تھے۔ قیافہ شناس کیا ہوتے ہیں؟ کہ وہ آپ کے فیچرز دیکھ کر آئیڈنٹیفائی کرتے ہیں،
یا چیزیں دیکھ کر چیزوں کو اس سے مماثلت رکھتی ہوئی چیزیں، یعنی کہ بکریوں کے پیروں کو تک پہچانتے ہیں کہ کون سے قبیلے کی بکریاں ہیں، یعنی وہ بالکل ان کا جو ہے نا ایسا علم ہوتا ہے۔ تو وہ قیافہ شناسوں کو بلاتی اور کہتی کہ بھئی یہ بچے کے فیچر دیکھو اور ان مردوں کے فیچر دیکھو اور پھر بتاؤ کہ یہ کس کا بچہ ہے۔ تو عصمت فروشی کا کاروبار کرنے والی یہ عورتیں، جن کو آپ کہتے ہیں عام زمانوں میں یہ جو طوائف ہیں یا پروسٹیٹیوٹس جو ہیں، وہ جو ہے یہ عورتیں جو ہیں وہ اس قسم کا کام کرتی تھیں۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ بھی کتابوں میں آتا ہے کہ اس قسم کی جو عصمت فروشی کا کاروبار کرنے والی عورتیں تھیں، یہ نہ تو قبیلہ قریش سے تھیں اور نہ کسی خالص عربی نسل قبیلے سے تھی، بلکہ عام طور پر یہ وہ لونڈیاں ہوتی تھیں جن کو خرید کر ان کے مالک ان سے بدکاریاں کراتے تھے۔ اس لیے آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے تعمیر کعبہ کی بات کی تھی سیرت النبوی کی سیریز میں، اب ماشاءاللہ ربیع الاول بھی آیا چاہتا ہے، اور میں آپ لوگوں سے یہ درخواست کروں گا کہ آپ سیرت النبوی کی پلے لسٹ میں جا کر سیرت النبوی سننا شروع کریں۔ میں جانتا ہوں اس کو الحمدللہ اس کے 400 دروس ہیں، لیکن ہر درس بائی ٹاپک اس میں موجود ہے، تو آپ اگر کسی بھی سبجیکٹ کے بارے میں سیرت النبوی سے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے 400 سبجیکٹس پر سیرت النبوی جو ہے وہ ہوئی۔ اس کے بعد بھی مجھے یہ کسک رہتی ہے کہ ابھی بھی بہت کچھ نہیں کور ہوا، اس لیے میں نے اور دروس کا سلسلہ بھی جاری رکھا، اور سیرت النبوی کی جو تحقیق تھی وہ کوئی 9 سال کے عرصے میں پائے تکمیل کو پہنچی۔ تو خیر، بہرحال کوشش کریں آپ اس سیرت النبوی کو سننے کی، تاکہ آپ کو بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک کے بارے میں معلومات۔ تعمیر کعبہ شروع کی تو انہوں نے اس میں ایک شرط رکھی کہ دیکھو وہ لوگ جو لونڈیوں کو کاروبار کرا کے پیسے لیتے ہیں وہ پیسہ بھی کعبے کی تعمیر میں نہیں لگے، وہ بھی ایک شرط تھی، تو ان کے ہاں یہ رسم بھی تھی۔ تو یہ تین ہو گئیں۔ اچھا، ایک اور ان کے پاس ہوتی تھی جس کو کہتے تھے وہ پوشیدہ نکاح، چھپا ہوا نکاح، یعنی ایسی بدکاری جو لوگوں کی آنکھوں سے اوجھل ہو وہ بری نہیں سمجھی جاتی تھی، لیکن ایسی بدکاری جس کا عام چرچا ہو اور کھلم کھلا ہو اس کو وہ عیب اور کمینگی سمجھتے تھے۔ نہیں، تھاٹ پروسیس دیکھیں نا، چوری چھپے معاملہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اسی طرح ان کے ہاں ایک اور رواج تھا نکاح متا کا، اس کا بھی بڑا عام رواج تھا۔ تو اس میں گواہوں کے بغیر عورت اور مرد کیا کرتے تھے کہ مقررہ وقت کے لیے کوئی معینہ مال کی عوض بیع کر لیتے تھے اور پھر میاں بیوی کی حیثیت سے زندگی بسر کرتے تھے جب تک ٹائم فریم پورا نہیں ہو جاتا۔ تو اس کی پھر ممانعت آئی، اور اس کے اوپر میں آپ کو بڑے طویل درس دے چکا ہوں کہ متا کی ممانعت کے ضمن میں، تو آپ ان دروس کو چاہے تو چینل پہ ڈھونڈ لیں یا پھر آپ مجھے کہہ دیں تو میں آپ کو اس کا لنک بھیج دوں گا۔ اچھا، اسی طرح ایک اور ان کے ہاں رسم تھی نکاح بدل کی۔ تو ان کے ہاں کیا ہوتا تھا کہ ازدواج کا، یہ علماء کہتے ہیں کہ بڑا حیا سوس طریقہ بھی تھا کہ دو مرد آپس میں یہ طے کر لیتے تھے، ایک دوسرے کو کہتا کہ تو اپنی عورت کو میرے پاس بھیج دے، میں اپنی عورت کو تیرے پاس بھیج دے، یعنی کہ عدل بدل ہو گئی ہیں عورتیں، سواپ۔ اس کو آج کل بھی کچھ بے غیرت کمینے قسم کے لوگ چند معاشروں میں ایسی غیر اخلاقی اور گندی غلیظ حرکتیں کرتے ہیں، اور یہ اس زمانے میں بھی گندگی ہوتی تھی، اس کو نکاح بدل۔ اسی طرح ان کے پاس ایک اور ساتواں طریقہ تھا، اس کو کہتے تھے نکاح شغار، یعنی ایک آدمی اپنی لڑکی کا بیع کسی مرد کے ساتھ کر دیتا اس شرط پر کہ وہ مرد اپنی بیٹی سے اس کے نکاح میں اس کا نکاح کر دے۔ تو یہ وٹا سٹا، ایسے وٹا سٹا ہے کہ تو اپنی بیٹی مجھے دے دے، میں اپنی بیٹی تجھے دیتا ہوں، اور دونوں اپنی اپنی بیویوں کو مہر وغیرہ کچھ ادا نہیں کرتے تھے، تو اس طرح مہر بچانے کے لیے وہ ایسی حرکتیں کرتے تھے۔ تو یہ وہ چند طریقے تھے جو عرب میں رواج پا چکے تھے، اور جس پر کسی کو کوئی بھی قسم کی جو ہے دل میں کوئی اس کے وہ نہیں تھا کہ میں کوئی غلط کام کر رہا ہوں، وہ اس کو بالکل صحیح کام سمجھ کے یہ سارے چیزیں کرتے تھے۔ اینڈ آف کورس جو شریف لوگ تھے، جیسا میں نے آپ کو بتایا، شرفا جو تھے، جو اچھے لوگ تھے، وہ پھر اسی طریقے سے نکاح کرتے تھے جیسے آج کل رائج ہے کہ باقاعدہ نکاح کا پیغام بھیجا جاتا تھا اور پھر مہر دیا جاتا تھا، رخصتی ہوتی تھی، وہ تمام چیزیں ویسی تھیں، لیکن ساتھ ساتھ یہ سات قسم کے غلیظ گندگی یہ بھی معاشرے کا حصہ تھی۔ اس سے متعلق
اس زمانے کے عربوں سے متعلق جو کچھ اور حالات ہیں وہ پھر انشاءاللہ تعالی سیرت النبی میں تو میں نے کور کیا ہے، لیکن اگین کچھ نہ کچھ انفارمیشن تو رہ جاتی ہے، کبھی آپ کے پاس ذخائر اتنے زیادہ نہیں ہوتے۔ پھر یہ دروس جب میں نے سیرت النبی کے ریکارڈ کرنے شروع کیے تھے تو 10 سال پرانی بات ہے، آلموسٹ 2010 کی بات ہے، تو اس وقت ذخائر علمی اور پھر پرسنل علم اور پھر اور بہت سارے فیکٹرز تھے جس کی وجہ سے بہت ساری چیزوں کی ڈیٹیلز میں آپ تک نہیں پہنچا سکا۔ تو اب کوشش یہ رہے گی کہ ان ڈیٹیلز کو بھی جو اس وقت نہیں پہنچا سکا مختلف اور دروس کی شکلوں میں آپ تک پہنچاؤں۔ میرے لیے دعا کریں، میں بھی آپ کے لیے دعا گو ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کی ہدایت کا فیصلہ فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔